بسم الله الرحمن الرحیم. نماز عید کی نیت اور ترکیب. نماز عید شروع کرتے وقت مقتدی کے دل میں یہ ارادہ رہے کہ میں قبلہ رو ہو کر اس امام کے پیچھے دو رکعت واجب نماز ادا کر رہا ہوں، جس میں 6 زائد واجب تکبیریں ہیں. نیت کے لیے یہ استحضار کافی ہے، زبان سے نیت کے کلمات ادا کرنا ضروری نہیں ہے، باقی اگر کوئی ادا کر لے تو ناجائز بھی نہیں. نماز عید کا طریقہ یہ ہے کہ نیت کے بعد تکبیر تحریمہ کہہ کر ہاتھ باندھ لیں، ثنا پڑھیں، اس کے بعد دونوں ہاتھ اٹھائے ہوئے معمولی فصل سے 3 مرتبہ تکبیر کہیں، پہلی 2 تکبیروں کے بعد ہاتھ چھوڑتے رہیں اور تیسری تکبیر کے بعد ہاتھ باندھیں، اس کے بعد سورہ فاتحہ اور سورت ملائیں، پھر رکوع سجدہ کر کے رکعت مکمل کر لیں. دوسری رکعت میں اولاً سورہ فاتحہ اور سورت پڑھنے کے بعد رکوع میں نہ جائیں، بلکہ 3 مرتبہ ہاتھ اٹھا کر 3 تکبیریں کہیں اور درمیان میں ہاتھ نہ باندھیں، اس کے بعد بغیر ہاتھ اٹھائے تکبیر کہہ کر رکوع میں چلے جائیں اور بقیہ نماز حسب معمول پوری کریں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.